تیرے ٹکڑوں جھڑکیاں چھوڑ کے صدقہ پڑھیے سب طبیبوں سے مایوس ہو کر اردو کی بارے میں رجوع کر بیٹھے قصیدہ لکھا اور قصیدہ لکھ کر جب آپ سو گئے تو نصیب جاگ اٹھے الٹی ہی چال کرتے ہیں دیوار گانے آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے حضور نے خواب میں صلی اللہ علیہ وسلم قصیدہ بارے میں سنا اور نظارے میں اپنی چادر پاک پیش کر رہے جب ان کی آنکھ کھلی میں کہوں گا جب آنکھ بند ہوئی کھلی تو اس وقت جب آنکھ بند ہوئی ان کی دیکھا تو چادر مبارکہ پڑی ہوئی سبحان اللہ اسی لیے اس قصیدے کو قصیدہ بردا کہا جاتا ہے بردا کہتے ہیں آنکھ کی چادر سبحان اللہ سبحان اللہ آنکھوں کو اس نیت سے آپ چادر ضرور دیں حضور کی سنت ہے مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے چادر کی قیمت اس کی حیثیت خود ہی دیکھنا یہ دیکھنا کہ چادر چاہیے اور الحمد للہ ہم اہل محبت کے نصیب کو دیکھو زندہ ہیں تو چادریں پہنائی جاتی ہیں اور جب پاس ٹینس میں جاتے ہیں تو چادریں چڑھائی جاتی ہیں دونوں صورتوں میں چادریں چادر کتنی بڑی بات ہے اللہ کرے کہ ہم ہمیشہ اہل محبت ہی رہے اہل محبت ملے رہے نہ صرف خود اپنے بچوں کو جتنے بھی مذہب ہیں ان سے نہ صرف خود دور رہیں بلکہ اپنے بچوں کو بھی دور رکھیں ان کے سائے سے بچے بالکل چاہے کتنا بڑا ہی کیوں نہ ہو کتنا ہی کئی دوست کیوں نہ ہو کتنا ہی بڑا رشتے دار کیوں نہ ہو میں آپ لوگوں کے ایمان کو پختہ کرنے کے لیے ایک روایت بیان کر دوں سن لیجیے کیونکہ ہمیں کچھ لینا بھی ہے صرف نہ کہیں سن بھی کچھ لینا میسج ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باپ اور بیٹے کا رشتہ کیسا ہوتا ہے مزہ لے کر باپ کی موجود دن بیٹے کو کوئی ہاتھ کھا لے ہاتھ دھرا یا آنکھ کھڑ دے یا باپ کی بیٹے کی بڑی میں باپ کو برا کہہ رہا کیسا رشتہ ہے ایک دن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول یار غار یار مزار ایک دن بیٹھے ہوئے ہیں اپنے بیٹے سے باتیں ہو رہی ہیں حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ گفتگو ہو رہی تھی تو یاد آ گیا واقعہ تو بیٹے نے عرض کی کہ ابا جان آپ کو یاد ہے فلاں فلاں جنگ جب میں کفار کی طرف سے لڑ رہا تھا اس وقت آپ ایمان نہیں آ رہے بیٹے جب میں کفار کی طرف سے لڑ رہا تھا آپ مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہے تھے جہاں بھی جا گیا عرض کی ابا جان جنگ کے دوران ایک موقع ایسا ہے کہ آپ عین میری تلوار کی زد میں ہیں اور میں چاہتا تو آپ کے سر کو قلم کر دیتا ہوں لیکن وہ یہ خیال آ گیا کہ آپ میرے باپ ہیں اس لیے چھوڑ دیے صدیق اکبر نے کہا شاباشی دی واہ واہ بیٹے واہ تمہیں بیٹا بیٹا تم نے کیا کہا اتنا لحاظ رکھا باپ کا آ تجھے میں گھر لگا دوں آ تجھے میں جائیداد دے دوں آ تجھے میں یہ دے دوں نہیں آپ کو جلال آ گیا جلال بھرے انداز میں کہنے لگے بیٹا
خدا کی قسم اگر اس جنگ میں تو میری تلوار کے ذمہ آتا ہے تو میں نہیں دیکھتا کہ تو میرا بیٹا ہے. پھر جب تک کیا محبت تھی؟ یہ ہے محبت. ہم صرف دعویٰ کرتے ہیں, دلیل ہمارے پاس نہیں, دعویٰ دلیل کا محتاج ہے. ہم کہتے ہیں غلام ہے, غلام ہے رسول کے غلام, کہتے ہیں غلام رسول میں موت بھی قبول. کہتے کیا کہتے ہیں غلام رسول میں موت بھی قبول ہے. موت قبول ہے اور غلام رسول میں حضور کی مبارک سنت قبول نہیں ہوئی ہے. حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی نماز وہ قبول نہیں ہوئی. نماز ہم چھوڑیں, فرض واجبات کا غفلت ہم کریں, وہ دعویٰ کریں غلام رسول عاشق کے رسول, عاشق کے عین تک پہنچے نہیں عاشق رسول. عشق آسان نہیں بھائی, اور دعویٰ دریا کا محتاج ہوتا ہے. دعویٰ کر رہے ہو تو دلیل بھی پیش کرو, جس کسی نے اوپر پیش کیا دعویٰ نہیں تھا دلیل بھی تھی. بیٹا اگر تو آتا نا تلوار کی زد میں تو میں تجھے قتل کر دیتا. یاد رکھنا, چاہے کوئی کیسا ہی عزیز ہو, کتنا ہی دوست ہو, اگر حضور سے اسے محبت نہیں, حضور کا دشمن ہے, گستاخ ہے, تو اس سے علیحدہ ہو جائے. کیونکہ اس وقت تک ایمان مکمل نہیں ہوتا, کمپلیٹ نہیں ہوتا, جب تک کہ ہر کسی سے بڑھ کر, جان مال آل اولاد, ہر کسی سے بڑھ کر حضور سے محبت نہ کرو. یہ حدیث پاک کا مفہوم میں نے عرض کر دیا. امید ہے کہ یہ بات آپ دیکھے جائیں گے ساتھ میں انشاءاللہ, اور نہ صرف مثلاً نعت میں آئیں گے بلکہ نمازی ہی بنے گی انشاءاللہ. میں نہیں کہتا کہ یہاں کوئی بے نماز بیٹھا ہوگا, میں سب کے بارے میں ذہن رکھتا ہوں کہ نمازی ہماری, لیکن خدا نہ خاص کر کوئی ایسا بندہ ہو جو نماز نہیں پڑھتا تو اسے سوچنا چاہیے کہ میں کیا کر رہا ہوں, میں کس کا بندہ ہوں, کس نے ہم کو فرض کیا, میں کس کا امتی ہوں, کون تھے میرے آقا, اور کس کی یاد, کس کو یاد کر کے آقا روتے تھے. تو ذرا سوچیے سمجھیے, صرف دنیا میں مت جائیے, ہماری منزل یہ بھی ہے. ورلڈ جسٹ لائک موچر, دنیا ایک سرائے ہے, ہم کچھ لمحات کے لیے یہاں ٹھہرے ہیں, بس پھر جرنی اسٹارٹ ہوگا. تو یہ ہم سفر میں ہیں, اپنے آپ کو نہ بھولے کہ ہم کس سفر میں ہیں. لہٰذا بہت احتیاط سے رہیں, اللہ کی بندگی میں لگ جائیں, اور آخرت کے ان کے جہاں زیادہ رہنا, جہاں رہنا ہی ہے. اللہ علیہ وسلم عطا فرمائے. سب سے پہلے امام اہل سنت کرام پیش کروں گا جس کی فرمائش بھی لکھی گئی. امید ہے کہ آپ سب اس کلام کو پڑھیں. صبح تیرے وہی بٹتا دے باڑا نور کا, اللہ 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 صدقہ دے ہر دے دیا نور کا, نور دل دونا تیرا بیگان سجا نور کا, اللہ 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 اللہ. تین نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا, اللہ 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 کہ اس نعت میں یہ شعر ضرور پڑھنا. شعر پڑھوں
شیر آ رہا ہلکا شیر ذرا میں سمجھا ہوں تھوڑا ہلکا سا مجھے سمجھنا آتا نہیں ہے بہت کی نہ سمجھ میں لیکن تھوڑا سمجھا ہوں تھوڑا سا اشارہ دے دوں تاکہ آپ کو مزہ آئے دیکھیے یہ امام ہے کیا کہتے ہیں امام شریف کی سنت ہے امام کے اندر یہ ہے نا یہ کسی کہتے ہیں شملہ شملہ یہ کہاں ہوتا ہے پشت کہاں ہوتا ہے پیچھے نظر آ رہا ہے نظر آ رہا ہے کیوں کیوں اس لیے میرا آپ کو نظر نہیں آ رہا نا اس لیے کہ میرا اب حضور کے مبارک امام شریف کے نورانی امام شریف کے نورانی شملے کی بات ہو رہی ہے کہ اسے کون دیکھ رہا ہے اور دیکھنے کے لیے کہاں جایا جا رہا ہے اور جب دیکھا جا رہا ہے تو لگ کیسا نظر آ رہا ہے تین چیزیں دیکھنے والا کون کہاں سے دیکھا جا رہا ہے اور جب دیکھا جائے تو لگے کیسے ان تین چیزوں کا ذکر آرا نے کیا کہ پشت پر ڈھلکا سرے انور سے شملہ نور کا پشت پر ڈھلکا سرے انور سے شملہ نور کا پشت پر ڈھلکا سرے انور سے شملہ نور کا دیکھے موسیٰ طور سے اترا سڑی بارور کا اللہ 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 فاطمہ اللہ تعالیٰ حضور کی شہزادی خاتون جنت ان کی شان میں آرادت ہے شیر شاعری کے اندر ایک سند ہے جس میں کہتے ہیں سند تجنید سے کامل اس میں ہوتا یہ کہ ایک جیسے لفظ بار بار ایک سے زائد بار اور سب کے معنی الگ الگ لیکن لکھنے میں بھی ایک جیسے ہو پڑھنے میں بھی ایک جیسے لیکن مراد الگ الگ ہو معنی الگ الگ سے نور نون وار اور رات نور لکھنے میں ایک پڑھنے میں بھی ایک اب یہ نور کتنی جگہ استعمال ہوا سارے مرادی معنی الگ فرما کے اعلیٰ حضرت کہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا جو ہیں وہ خود نور ہیں سبحان اللہ اور نور کی بیٹی ہیں اور نور یعنی علی شیر خدا کی زوجہ ہے اور نور نور حسن حسین ان کی ماں ہے اور نور مطلق اللہ تعالی کی کنیز ہے اللہ نہ کہتے ہیں ریلیشن شپ تعلق رشتہ لہنا اب دیکھیے آنند نے کیا کہا کہ نور بنت نور زوج نور ام نور نور بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ رحنا نور کا اللہ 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 اے رضائے احمد نوری کا فیض نور ہے مرشد کے ہو جاؤ مرشد وہ کہاں نہ کہاں رسالے سے کامل مرشد اوپر یہ پتا ہوتا ہے نہیں وہ نہیں کہا تو ڈوبتے نہیں اور ڈوبتے نہیں ہے جو مرشد کامل پکڑتے ہیں ہے نا سلطان بابو نے وہ کہا نا کہ پیر اسما زمیرا بابو اسی اندی لگے تر کے بابو نے کہا تھا پیر نادا میرا بابا کوئی کردی لگے تر کر کے ہم کہتے ہیں پیر اسما زمیرا بابا اسی کندی لگے تر کے تو کامل مرشد کی بات ہو رہی ہے تو پیر سے محبت سب کو جس کو پیر سے محبت نہیں وہ کہہ نہیں پائے جس کے دل میں پیر کے بارے میں یہ تھوڑی سی رنجش آ گئی تھوڑا سا پھڑکا آ گیا فیض کر گیا پیر کی محبت تو سب کو ہوتی ہے لیکن آ رہا ہوتا تو دیکھیں پیر کے پوتے خاتم القاب حضور ابو الحسین احمد نوری رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر کرتے ہیں کہ پیر سے محبت تو سب کو ہے لیکن پیر کے پوتے سے محبت دیکھو گے تو کہتے ہیں آرادت کہ اے رضائے
دے نوری کا فیض نور ہے غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا اللہ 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 ایک نعت کی فرمائش کی ہے ہمارے چھوٹے بھائی نے بیٹھے ہوئے ہیں آئیے اس نعت کو پڑھتے ہیں اور اس کے بعد ظاہر ہے وہ بھی تو ہونا ہے نا قرآن قرآن نکلے گا اس کا مطلب قرآن نکلے گا ہم کو اطلاع ملے گی ادھر تو منظوری ہو چکی ادھر تو منظوری ہو چکی ہمیں باقی ہے تو آئیے بھی کچھ عرض کریں کس کی عرض قبول ہوتی ہے اپنے روزے کی جالی آقا دکھلائیں گے اپنے روزے کی جالی آقا دکھلائیں گے اپنے روزے کی جالی آقا دکھلائیں گے آقا مدینے والے در پہ بلائیں گے آقا مدینے والے در پر بلائیں گے رو رو کے عمر گزاری اپنی نہ آئی باری اپنی نہ آئی باری وہ دن کب آئے گا جب ہم تربا جائیں گے وہ دن کب آئے گا جب ہم تربا جائیں گے دل کی مرادیں پوری ہوں گی مدینے جا کر تو انشاءاللہ ناتے سنائیں گے آقا کے در پر جا کر ناتے سنائیں گے آقا کے در پر جا کر ناتے سنائیں اس نعت کا مکہ کہ کہتا ہے دل کہتا ہے دل یہ میرا تیبہ میں ہوگا ڈیرا مجھ کو یقین ہے محسن آقا بلائیں گے مجھ کو یقین ہے محسن آقا جس نے مدینے جانا کر لو تیرا جس نے کس نے مدینے جانا دسو کس نے مدینے جانا بولو سب نے مدینے جانا جس نے مدینے جانا گھر لو تیاریاں میرا محمد والا لہندا پیا تاریاں میرا محمد والا لہندا پیا تاریاں
انگلینڈ والوں کے لیے اپنی خصوص شیفیلڈ والوں کی نظر دیکھتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں یہاں بارشیں بہت ہوتی ہیں, جلدی ہوتی ہے کہ سیلاب آ جاتا ہے. پچھلے سال میں یاد تھا میری گزری ان میں دیکھا سیلاب آ گیا, بہت نقصان ہوا تھا. بارش بہت ہوتی ہے یہاں, جب بارش آتی ہے تو فوراً ہم جاتے ہیں اور چھت ڈھونڈتے ہیں, جلدی سے اندر گھستے ہیں کہیں گر آ جائیں, کوئی چھتری لے لیتے ہیں, کوئی شیڈ پہ ڈھونڈتے ہیں, کہیں بس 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 پانی سے بچ جائیں. لیکن مدینے میں جب بارش آتی ہے تو وہاں کوئی شیڈ نہیں ڈھونڈتے, وہاں کوئی چھتری نہیں ڈھونڈتے, وہاں تو نکل جاتے ہیں. بارش برسے کچھ قطرے گر جائیں, خصوص جب گنبد خضرا سے بارش کی دنگنی بوندیں لگ لگ کر آ رہی ہیں, اس وقت ایونوں کی کیفیت عجیب ہوتی ہے. اسی حوالے سے شعر کہ بارش کی گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندیں, برس کی گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندیں, شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے, وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے, ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ, ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے, اسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے, ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ, ہم بھی دیکھیں گے ہم کو یا رسول یار یار سب باقی. اچھا ہاں, میرے خیال میں یہ تو ایک دو شیر میں اس لیے میلاد کا مہینہ ہے, وقت پہ ہوتا تو میں اور پڑھتا, لیکن وقت بعدوں کا ہو جاتا ہے. محفل ہے اتنی بڑی, نبی کرنا کو آسان تھوڑی ہے. یہ جاوید بھائی جو ہیں اپنے تنے تنہا جو ہے ماشاء اللہ نبی کرتے ہیں, کچھ ساتھی ہوں گے شاید اکیلے ہوتے ہیں. اب دیکھیں اکیلے بندے کے لیے اتنی بڑی محفل کرنا کوئی آسان تو نہیں ہوتا, اور پچھلی ہفتے جو گئی تھی عالم نے سنا کچھ سر کچھ مسئلہ وغیرہ کچھ ہو گیا تھا, تو ایسے مسئلے آئندہ نہیں ہونے چاہیے, آئندہ نہیں ہونے چاہیے, اس مسئلے کا آئندہ اعادہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہم لوگوں کو لڑنا نہیں ہے, بس نہیں ہم کو لڑنا ہے تو اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے, باقی نہیں لڑنا. جہاں کہ یہ سب مسئلہ ہوتا ہے فوراً کچھ ہونا چاہیے, بک بکاؤ یا پٹی پاؤ مٹی کو ڈال دیا کرے تاکہ معاملہ آگے نہ بڑھے, آگ نہ بڑھے. امید ہے کہ آئندہ ایسی کوئی رنجش نہیں ہوگی, اور جب رنجش نہیں ہوگی تو پھر چار بھی نہیں بجے گا ان شاء اللہ. تو چند اشعار سن لیجیے اور میں نہیں کہوں گا میرے ساتھ پڑھا ہوں میں نہیں کہوں گا. چاروں طرف نور چھایا آقا کا میلاد آیا, چاروں طرف نور چھایا آقا کا میلاد آیا, خوشیوں کا پیغام لایا آقا کا میلاد آیا, خوشیوں کا پیغام سارے ان سے بھی تو نور پائے
ناطے سناتے روحی محفل میں آتے روحی ناطے سناتے روحی جن پر ہوا ان کا سایا آقا کا میرا دیا جن پر ہوا ان کا سایا سایا آپ لوگوں سے ایک چیز مانگوں آپ لوگوں دس پندرہ کون کی چیز ہے بھائی مجھے نہ دے وہ چیز ایسی ہے کہ لے کے آپ کو نہیں مانگ رہا مجھے محفل نہیں مانگ رہا جو چیز مانگ رہا ہوں وہ کس کی بات کر رہا ہوں وہ آپ سے مانگ رہا ہوں لوگ پکی بات آپ بول دے گا محفل نہیں مانگ رہا مانگ بھی آپ ہی نہیں دس سے پندرہ کروڑ کی غالباً ملتی ہے وہ لائٹیں چھوٹی چھوٹی جھال لے دیکھیے وہ جلد بج جلد کرتی ہے یہ تو مہنگی ملتی ہے کتنی ملتی ہے دس پندرہ کروڑ کی نا ایک ایک خرید ہے ایک ایک خرید کر ہر کوئی اپنے گھروں پہنچ جاتا ہے جی میں آپ سے بچے کی شادی ہوتی ہے چھوٹے بچے کی ختنہ ہوتی ہے عقیقہ ہوتا ہے تو خوب جاتے ہمارے آقا کی آمد کا جشن بنا ہمارا پاکستان دیکھو نا ہمارا کراچی دیکھو انگلینڈ شرما جائے گا شرما جائے گا ایسا شرابا میں چاہتا ہوں کہ یہاں بھی یہ رن کے رہیں گے یہ وعدہ کیا اللہ کے گھر میں بیٹھ کر ہو گئے نا جا کے صبح پہلا کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے نیٹ لینی ہے اور پھر اس کو اپنے گھروں پہ باہر سجا دینا ہے پھر اس کو آن کر دینا بارہ ڈبل کا پورا مہینہ سبحان اللہ جتنی زیادہ ہو سکے اتنا اچھا سبحان اللہ اور جھنڈے لگانا ایسا نہ ہو کہ جبریل کی سنت بھول جاؤ سبحان اللہ پتا ہے نا جبریل علیہ السلام کی سنت کیا ہے کہ جب حضور کی عبادت نہیں تو جبریل امین تین جھنڈے لے کر آئے فرشتوں کی فوج لے کر جلوس کے ساتھ ہمارا رخ کرتا یہاں سے تو یہ بھی سنت ہے جبریل آمد کے دن فرشتوں کی بارات لے کر آئے جلوس کے ساتھ وہاں کے تین جھنڈے اور کیا کیا ایک جھنڈا لگایا کعبے کی چھت پر ایک جھنڈا لگایا بیت المقدس پر ایک جھنڈا خود حضور کے گھر پر اپنے گھر پر جھنڈا بھی لگا سب سے تاکہ سمجھتا پڑے گا تو عاشق رہتے بھول مت جانا بھولا ایک نعت خواں سے وعدہ کیا بھولنا مت مت بھولنا اور یہ محفلیں سجی رہے گی سجتی رہیں گی انشاءاللہ دو شعر پڑھتا ہوں ایک شعر اس میں ایسا ہے کہ اکثر لوگ کہتے ہیں دعا کے لوگ دعا کیجیے ہمارے دعا کیجیے کہتے ہیں لوگ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کی دعا کریں صدق دل سے جو دن میں نیک جائے اس بات میں اپنے دلوں میں لے کے آئیں تو آپ خود کے لیے بھی اور سب کے لیے اس کے لیے سب کے لیے دعا کرو ان جو آج محفل میں آئے من کی مرادیں وہ پائے جو آج محفل میں آئے من کی مرادیں وہ پائے پر کرم وہ کھلایا آقا کا میرا سب پر کرم وہ کھلایا آقا کا میرا اور آخری شعر مانو یہ وہ بات کر رہا ہوں میں نقطہ نہیں پڑھتا اپنے نام کی مجھے فکر نہیں ہے سرکار نے بول دیا میں یہی کہہ رہا ہوں میں ورنہ خطاب ہونا ہوتا نہ ہونا ہوتا تو میرا خطاب کہاں لیکن چونکہ خطاب بھی ہونا ہے بھاگ ہی سب لگانی ہے چاہے دو منٹ کی ہو پانچ منٹ کی ہو ہاتھ لگانی ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہے میں شعر پڑھ رہا ہوں
بات میں اپنے الفاظ میں کر رہا ہوں لیکن بات کس کی ہے؟ اعلی حضرت کی، ماشاءاللہ، جو اعلی حضرت نے خود کہی کہ اگر چاہتے ہو کہ عشق رسول بڑھ جائے، سبحان اللہ، اور کچھ الحان نعت خوانوں سے جن کی آواز اچھی ہو ان کی آواز میں وضو کی نعت سنو، سبحان اللہ، تو نعت نبی کی سنا عشق نبی کو بڑھاؤ ہم کو رضا نے سکھایا میں کھڑا ہوں بھی پڑھوں گی عرض تک ہوں کہ مجھے کبھی یہ کوئی دیتا نہ کہ بھائی ہوئے اس میں بس کر کہ میرے نہ قدر برداشت ہے آپ جہاں سے آئے ہو جیسے ہو مجھے پتا ہے مجھے کتنا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا ہے کیا خطاب ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے مجھے بہت پتا ہے اور دوسری بات ہے کہ میں دنیا میں آ کے ہی مجھے کچھ کہہ دیا تھا کہ میں صرف جاوید بھائی کی فرمائش پر ان کے زبردست طریقے پر رکا ہوا تھا ورنہ میرے پاس بھائی بہت مطلب ہیں پلیز آئندہ